अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। अलीमा खान के जी 2 बेटों की गिरफ्तारी हुई। बड़े बेटे को 8 दिन का जिस्मानी रिमांड दिया गया, जबकि छोटे बेटे शेरशाह का आज 5 रोजा जिस्मानी रिमांड एटीसी लाहौर से दिया गया। जज मंजर अली गिल ने केस की समाअत की। उसके बाद आपको पता है जिस तरह से आलमी मीडिया पर शोर उठा, आलमी मीडिया ने इस सारे मामले को टेकअप किया, शोर मच गया कि 27 महीनों के बाद अचानक याद आया कि अलीमा खान के 2 बेटे दहशतगर्द हैं, मतलूब है 9 मई के केसेस के अंदर। तो अब गिरफ्तार करने वालों पर भी प्रेशर बढ़ा, क्योंकि टीवी टॉक शोज के अंदर शाहजेब खानजादा जैसे सहाफियों ने तलाल चौधरी और दीगर लोगों को बेनकाब कर दिया, यानी उनके पास कोई जवाब तक नहीं था। तो लिहाजा जब राना सनाउल्लाह, तलाल चौधरी, नून लीग के सोशल मीडिया ट्रोल सब हो गए बेनकाब, मीडिया वैसे डरा हुआ है कि किस मुंह से नून लीग का दिफा करें। यह तो मामला उल्टा पड़ जाता है। सुहेल वड़ैच वाला वाकया, इस वाकये ने बड़े बड़ों की आंखें खोल दी हैं कि सर ये मामला तो उल्टा पड़ जाता है, यहां तो बेइज्जत हो जाते हैं, यहां तो बूट पॉलिश करने का फायदा ही नहीं है। तो लिहाजा लोग सहमे हुए हैं कि यह सर्विस महंगी भी पड़ सकती है। अब हुआ क्या है? हुआ यह है जनाब कि जराए की एंट्री हुई है। जराए आप पाकिस्तान में, आप जराए जो पाकिस्तान में लोग पिछले 3 सालों से रह रहे हैं, पॉलिटिकल जो चीजें हो रही हैं उसको समझ रहे हैं, उनको जराए का बड़े अच्छे तरीके से पता चल गया होगा। तो अब हुआ क्या? एक तो जाली वीडियोस मुख्तलिफ जो इंटरनी है, यानी एक तो है ना वो लोग जो नंबर 1 है, यानी फर्स्ट ईयर के लोग हैं, गरीदा फारूकी जैसे लोग, हसन अयूब साहब जैसे लोग जो बड़ी बढ़ चढ़ के सर्विस देते हैं। अब कुछ नए लोगों को मैदान में उतारा गया है, बी टीम को, कि आप लोग ये नैरेटिव बनाएं। कुछ वीडियोस वायरल हो रही हैं शेरशाह की और शहरेज खान की, कि ये तो 9 मई के अंदर स्टेज पर थे, ये तो दोनों भाई 9 मई के अंदर पेश थे। अब वो जाली वीडियोस आई, वीडियोस आते ही पिट गई। अलीमा खान की एक जाली वीडियो का ऑडियो कॉल तैयार की गई एआई की मदद से, वो भी पिट गई। लोगों ने कहा कि शाहरेज खान तो चित्राल में था, और जिन तस्वीरों का आप जिक्र कर रहे हैं, जो तस्वीरें आप वायरल कर रहे हैं, वो 9 मई से बहुत बाद कहना जलसे की हैं। तो लगा वो नैरेटिव तो पिट गया। यानी देखे ना, अब गिरफ्तारियां भी हो गई, रिमांड भी चले गए, जज साहब ने कह दिया अगरचे सबूत नहीं है, अगरचे वकला ये कह रहे हैं, मगर वो इन्वेस्टिगेशन हो जाएगी। अब जो जराए की इंट्री हुई ना, और जराए क्या फरमा रहे हैं, ये जरा मैं आपके सामने रख दूं। शेर शाह और शाहरेज खान की शवाहिद पर गिरफ्तारी। शवाहिद कौन से शवाहिद? वो शवाहिद जो पिट चुके हैं, वो शवाहिद जो अदालत के अंदर ना टिकेंगे ना टिक सके। सानिया 9 मई के दोनों मफरूर मुल्जमान के गिर्द घेरा था, यानी मफरूर मुल्जमान जो 27 माह से आजाद घूम रहे थे, मुल्क से आ भी रहे थे, मुल्क में जा भी रहे थे, सब कुछ हो रहा था, मुख्तलिफ गेम्स के अंदर भी हिस्सा ले रहे थे, ना वो इश्तिहारी हुए, ना किसी ने इश्तिहारी उनको डिक्लेयर किया। अच्छा, कहते हैं मफरूर मुल्जमान के गिर्द घेरा तंग। 9 मई 2023 को पीटीआई की शर अंगेजी में शरीक 2 मफरूर शरपसंदों की गिरफ्तारियां की गई हैं। जराए ठीक है, खबर होती है कि राना सनाउल्लाह ने कहा है कि सुहेल वड़ैच बेकसूर हैं, अदारा सुहेल वड़ैच के कॉलम का वजन नहीं उठा सका। खबर बन गई किसके नाम से? राना सनाउल्लाह के नाम से। लेकिन ये कौन से जराए? यहां तक भी नहीं कहा गया कि सिक्योरिटी जराए, सिर्फ खाली जराए। किसके जराए? नून लीग के जराए, पीटीआई के जराए, पीपल्स पार्टी के जराए, किसके जराए? एस्टैब्लिशमेंट के जराए। वो जिक्र तो करो। लेकिन मुख्तलिफ सहाफी इसको फैला रहे हैं जराए। अच्छा, जराए मजीद क्या कहते हैं? जिना हाउस हमले के मफरूर एक और मरकजी मुल्जिम, मरकजी अंदाजा करें, इतना मरकजी कि 27 माह तक उस पर किसी ने हाथ नहीं डाला, मरकजी मुल्जिम शेर शाह खान को गिरफ्तार कर लिया गया। 9 मई 2023 को जिना हाउस पर हमले के वक्त मुल्जिम शेरशाह सजा याफ्ता मुजरिम हसन न्याजी के साथ मौजूद था। शेरशाह 9 मई 2023 को शर अंगेजी के बाद पहले रूपोश
اور بعد میں لندن فرار ہو گیا. ٹھیک ہے جی. کئی مہینوں تک شیر شاہ پراپیگنڈے کی آڑ میں چھپا رہا اور ریاست کے خلاف ڈیجیٹل مہمات چلاتا رہا. یہ ذرائع بڑے خطرناک لگ رہے ہیں. یعنی کون سے ذرائع؟ اور ذرائع کا جو سٹائل ہے نا وہ سٹائل بڑا سیم ہے, سیملر ہے پاکستان کے اندر جو ایک پریکٹس چل رہی ہے. خیر, کئی مہینوں تک شیر شاہ پراپیگنڈے کی آڑ میں چھپا رہا. اچھا, ملزم شیر شاہ کو پاکستان واپسی پر پولیس نے 22 اگست 2025 کو گرفتار کیا. ملزم شیر شاہ پر 9 مئی کیس میں پہلے بھی ایف آئی آر درج ہے. ملزم شیر شاہ خان 9 مئی کو جلاؤ گھیراؤ توڑ پھوڑ پولیس وین کو آگ لگانے اور پولیس اہلکار پر حملوں میں ملوث ہے. شاریز کا نام ستمبر 2023 کی ضمنی رپورٹ میں شامل تھا. شاریز کو 22 اگست 2025 کو عدالت میں پیش کیا گیا. شاریز کے خلاف باقاعدہ ایف آئی آر کا اندراج کے بعد گرفتاری عمل میں لائی گئی. ایف آئی آر کے متن کے مطابق ملزم شاریز عظیم کو 21 اگست 2025 کو ثبوتوں کی بنیاد پر باقاعدہ گرفتار کیا گیا. جج منظر علی گل کہہ رہے ہیں ثبوت نہیں ہے, ثبوتوں کے لیے ریمانڈ دیا گیا ہے, لیکن کہتے ہیں ثبوتوں کی بنیاد پر. اور شاریز خان نے ثبوت سامنے رکھ دیے, بیوی فرح خان نے ثبوت سامنے رکھ دیے کہ ہم تو 6 مئی سے لے کر 13 مئی تک چترال میں تھے. اچھا, کون سے ثبوت؟ کہتے ہیں 9 مئی 2023 جائے وقوع پر جلاؤ گھیراؤ توڑ پھوڑ اور پولیس اہلکاروں پر حملے کیے گئے. پولیس وینز کو بھی نظر آتش کیا گیا. ایف آئی آر کا متن, پولیس نے عدالت سے استدعا کی ہے کہ شواہد کے لیے ملزم شاریز عظیم کا 30 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کیا جائے. پولیس ذرا اندازہ. اچھا, ایک چیز ہے جس کا 8 روزہ جسمانی ریمانڈ ملا ہے اس پر ذرا اس ذرائع نے ہاتھ ہلکا رکھا ہے, کیونکہ اس کے تو ثبوت واضح ہو گئے, وہ 9 مئی کے اندر دور تک نہیں تھا, لیکن تصویریں پھر بھی فوٹو شاپ کی جا رہی ہیں. لیکن شیر شاہ کی کیونکہ ویڈیو موجود ہے کنٹینر پر, تو شیر شاہ کے حوالے سے جو ہے وہ کھل کر ذرائع کی جانب سے لکھا گیا. بہرحال یہ ذرائع کی خبریں ایک چیز جو ہے یعنی بڑی انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ جس طرح ذرائع نے سہیل وڑاج کو آڑے ہاتھوں لیا ہے, تو علیمہ خان کے بیٹوں پر پہلے تو یعنی چیزیں تھیں نا کہ ان کو گرفتار ہو گئے, عدالت میں پیش کر دیا گیا. اب ذرا گھیرا مزید تنگ کرنے کی اور ان پر سختی جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے. جبکہ پی ٹی آئی کا کیا موقف ہے؟ یہ جو کلپس ہیں, عمران خان کے بھانجے شاریز ختیجہ شاہ اور علیمہ خان کے ایک ویڈیو زیر گردش ہے, جس سے شاریز کی 9 مئی کے روز لاہور احتجاج میں موجودگی ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ویڈیو میں شاریز کی موجودگی کے حوالے سے لگائے گئے کلپس تحریک انصاف کے کانا جلسے کے ہیں. ان کلپس کی مکمل ویڈیوز بھی موجود ہیں. یعنی پی ٹی آئی نے باقاعدہ یہ جو ذرائع کا موقف تھا اس کو اڑا کر رکھ دیا ہے. تو یہ اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے. مریم نواز اوساکا جاپان کے اندر موجود ہے, اور جاپان سے جو خبر آئی ہے, خبر یہ جاپان والے حیران ہو گئے ہیں کہ مریم نواز ایک ملک کی وزیر اعظم نہیں ہے بلکہ ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ ہے. اور ان کے ساتھ پتہ کتنے لوگ؟ جب وہ اوساکا پہنچی نا, ان کے ساتھ 27 لوگ تھے. 27 کہ وہاں کے لوگ حیران ہو گئے, وہاں کے آفیشلز حیران ہو گئے. 27 ہمارے پورے ملک کے منسٹر نہیں ہوں گے 27. یہ دورے پر اتنا خرچہ یہ کہاں سے کر لیتے؟ تو یہ یعنی ایک طرف صورتحال ہے. دوسری طرف خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ کی جسٹس نصرت ہلالی اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم کانفرنس میں شرکت کے لیے بیرون ملک روانہ ہو گئی ہیں. فاقی حکومت نے جسٹس عابد عزیز شیخ کو قائم مقام چیف جسٹس مقرر کیا ہے اور نوٹیفکیشن بھی جاری کیا ہے. اور پھر اب کیونکہ پی ٹی آئی کے لوگ نائل ہو رہے ہیں, میں نے آپ کو بتایا تھا ابھی تو پیر والے دن 9 مئی کا ایک اور فیصلہ آ رہا ہے. فیصلہ آباد کی انسداد دہشت گردی کی عدالت سے پی ٹی آئی کے مزید رہنماؤں کو سزائیں ہونے جا رہی ہیں, اور اب ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں جو حلقے خالی ہو رہے ہیں. تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے مل کر ایک حکمت عملی طے کی ہے. حکمت عملی کیا ہے؟ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے ضمنی الیکشن پنجاب کے اندر مل کر لڑنے کا اعلان کیا ہے کہ عمران خان کا اکیلے مقابلہ نہیں ہو سکتا, مل کر مقابلہ کرتے ہیں. فروری 2024 کا جو الیکشن تھا, جس جگہ پہ نون لیگ دوسرے نمبر پر تھی, وہاں پہ نون لیگ الیکشن لڑے گی اور پیپلز پارٹی اس کو سپورٹ کرے گی. جس جگہ پہ پیپلز پارٹی دوسرے نمبر پر تھی, وہاں پہ پیپلز پارٹی کے امیدوار الیکشن لڑیں گے. نون لیگ کا امیدوار الیکشن نہیں لڑے گا, بلکہ پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ وہاں پہ سپورٹ کیا جائے گا. تو یہ مل کر پاکستان کی 2 بڑی جماعتیں مل کر ایک ایسی جماعت جو ٹوٹ چکی ہے, جس کا رہنما بھی جیل میں, اس کے خلاف
الیکشن لڑنے جا رہی ہیں، اور آپ کو پتہ ہے الیکشن لڑ کے بھی پھر وہ فارم 47 والی معاملہ ہوتا ہے، وہاں پہ بھی پھر ذرائع کی ہی انٹری ہوتی ہے۔ یہ معاملات ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔